تھوڑے ہاتھ ہاتھ تک اجے کسے دے بھی نہیں اٹھے اجے چھپا چھپا کے ہاتھ رکھو مطلب کدھر خراب نہ ہو چکو ہاتھ سارے یا رسول اللہ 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 رسول اللہ یا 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 رسول اللہ بیٹھ جاؤ تو پتہ تے لگے بھائی تسی تقریر سنن آئے ہو او بڑی گرمی ہوئے منڈے ہو بڑی گرمی بس میں تھوڑی جی تانوں تقریر سنانی بڑی گرمی بس بھائی بس سبحان اللہ جبر و کار نے اقبال کہندا جبر و کار نہیں یہ عشق و مستی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کبھی آوارہ و بے خان معاش کبھی شاہ شہاں نو شیر معاش کبھی میدان میں آتا ہے ذرہ پوش کبھی عریان و بے تیغ و سنائش کبھی تنہائی کوہ و دمنش کبھی سوز و سرور و انجمنش کبھی سرمایہ محراب و منبر کبھی مولا علی خیبر شکنش اللہ آپ کو سلامت رکھے توجہ آمین آمین اللہ آپ کے یہ جذبہ اس لیے کرتا ہوں تاکہ یہ ویڈیو وہ دیکھیں آپ کے ان جذبات کو دیکھ کر وہ سور پیچھے ہٹا ہے ہاں جی توجہ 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 جو صورتحال جیلم پل پر انہوں نے کی نا اور حضرت جی لوگوں نے درخت بھی اکھیڑ کر کاندھے پر ڈال لی جنہوں ایڈے 22 ملی انہیں چک لئی انہیں جنگلے موڑے تے چک لے تو میں نے منڈے کہنے لگے جو اتلا پل باندھے تا اسی تسی جو روز کہندے ہو گھوڑے اسی بساں جڑی دریا وچ چھوڑ دیڑی ہے او میں آکھوں منڈے وہ کہندے اسی بساں وچ چھوڑ دینی نہیں تو چھاڑا مار دینی انہاں جو تو منڈے ویکھیو تو اینج چھڑے ہوئے سن تو انہوں پتہ ہی کوئی نہیں تو ساں حضور دے غلامہ نو ایویں بہتر ہے کہ ان شیروں کو سکھا دے رم آہو باقی نہ رہے شیر کی شیری کا فسانہ کرتے ہیں غلاموں کو غلامی پہ رضا مند اور تعویل مسائل کو بناتے ہیں بہانہ ان غلاموں کا یہ مسلک ہے کہ ناقص ہے کتاب سکھاتی نہیں مسلمان کو غلامی کے آداب اس واسطے حضور کی محبت جو ہے یہ تو میں جب دریائے جیلم تو منڈے جناب کمال ہو گئی
دریائے جہلم تو جدوں ٹرینر گزر رہے سی نا تو میں زبان حال نال دریا کو پوچھ رہے سی میں کہا 10 دریا وا ایو جا جڑے بھی کدی گزرے تیرے تو سبحان اللہ کیوں جی حضرت سبحان اللہ تمام پیران طریقت مشائخ اعظام شاہ جی قبلہ میں تقریر اس واسطے زیادہ نہیں کرتا کہ ہن منڈے جڑے اتنے جذباتی ہو جاندے میں پورے رستے کوئی جذباتی تقریر نہیں کی میں نے ڈر سی بھئی گرمی بھی بڑی گرمی ہے موسم بھی ہے اور تپش شوق بھی ہے اور پھر اس پر میرا سوزے جگر کیا کہنا اللہ تھوڑیاں نسلوں بھی سلامت ساڑیاں نسلیں بھی ایویں اچھل اچھل کے سینے چاڑے کر کے حضور دی عزت ہوتے پیرے دے دیا رہا اور پھر کل قیامت والے دن ہم سوئے حشر چلیں گے شاہ ابرار کے ساتھ اور قافلہ ہوگا رواں قافلہ سالار کے ساتھ یہ تو طیبہ کی محبت کا اثر ہے ورنہ کون روتا ہے لپٹ کر در و دیوار کے ساتھ اے مظہر ہم بھی سنیں گے کوئی نعت رنگی گر ملاقات ہو گئی شاعر دربار کے ساتھ انشاءاللہ میرے آقا نے خود فرمایا ہمیں تو کوئی ڈر نہیں ہے پائے کوباں پل سے گزریں گے تیری آواز پر کیوں جی بعض مولوی پل صراط دی اس خوفناکی دا ذکر کر دیں اے نہیں دستے کہ رسول اللہ بھی اتھے جلوگر ہونے اعلیٰ حضرت کہنے دیں بھائی ظاہر ہے جو کچھ رسول اللہ نے فرمایا پل صراط تو انجے ہی ہے بعض مولوی کہنے دیں جناب جس ویل بندہ اتھے پہنچے گا تے ادھا کٹ کے انج تے ادھا کٹ کے انج اعلیٰ حضرت فرما دیں سنو میں بھائی اعلیٰ حضرت کہنے دیں جو تسی غلام پہنچو گے نا جو نہ ہی اجے تب صدیاں بعد جو تو پتہ ہے آج حضور دا دیدار ہونا ہے تے لبیک دا نعرہ قیامت نو کیویں لگنا ہے یا رسول اللہ لبیک لبیک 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 لبیک پائے کوباں پل سے گزریں گے تیری آواز پر تو جدو رسول اللہ فرما رہے ہوں گے نا رب سلم امتی تے اعلیٰ حضرت فرما دینا انہوں نے پتہ ہی نہیں لگنا بھائی پل صراط آیا بھی ہے کہ نہیں پائے کوباں پل سے گزریں گے تیری آواز پر اور رب سلم کی صدا پر وجد لاتے جائیں گے کیوں انج ہونا ہے کہ نہیں ہونا اور صدیاں بعد بن دیکھے ہے حالے حضور نال پیار کرنا ہے بغیر سوچے سمجھے کرنا ہے انے واہ پیار کرنا ہے کوئی گل کرے انہوں کہا میں سنے ہی کوئی نہیں تو کی بھونکیا بالکل یہ حضور دی شان بیان کرے انہوں کہا اور دس ہوئے دسو حضور دی شان کیسی
میں ہوں سنا